الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر وأجل الله أكبر على ما هدانا. معزز حاضرين عيد، خواتين ملت، خوشی کا موقع ہے، اللہ کی تکبیر بلند کرنے کا موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ عظیم دن نصیب کیا. اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ. معزز حاضرین، یہ عید الاضحیٰ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوے کی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے قدوے کی ہمیں یاد دلاتی ہے، جو تمام نبیوں کے سردار، موحدین کے امام، ابو الانبیاء ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. معزز حاضرین، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جتنے انبیاء آئے وہ انہی کے اولاد میں سے تھے، انہی کے اولاد میں سے تھے، انہی کے کلمے پر، انہی کی دعوت پر، انہی کے سکھائے ہوئے طریقے پر رہے، یہاں تک کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ ہی کی پیروی کا حکم دیا گیا. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضرین، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی، پیدائش سے لے کر کے ان کے انتقال تک، اپنے اندر بڑی عبرتیں بڑی نصیحتیں رکھتی ہے. یہ توحید کا پرچم بلند کرنے والے نبی، ان کی پیدائش ہوتی ہے تو ایک ایسے گھرانے میں جس گھر کا بڑا، جس گھر کا مالک بت گھر ہے، بت بناتا ہے، بت گری کو عام کرتا ہے، بت پرستی کی دعوت دیتا ہے، بت پرستی کو لوگوں کے درمیان پھیلاتا ہے، ایسے گھرانے میں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جنم دیا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے اور وہیں سے توحید کا کلمہ بلند ہوا. معزز حاضرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی پر غور و فکر کیا جائے، ان کے اسوے پر غور و فکر کیا جائے، تو بے شمار مثالیں ہمیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں ملیں گی، جس کا محور، جس کا خلاصہ یہی توحید ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. اور یہی تکبیر آج کی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضرین، آپ کے والد آپ کے مخالف، آپ کی قوم آپ کے مخالف، انہوں نے بڑا مجاہدہ کیا، انہوں نے بڑا مجاہدہ کیا، پوری قوم کی مخالفت کر لی، اللہ کی خاطر، اللہ کے کلمے کی خاطر، اللہ کی توحید کی خاطر اللہ تعالیٰ نے انہیں ثابت قدمی عطا کی. آگے بڑھے آگے بڑھے، اللہ تعالیٰ نے اور آزمایا، اپنی بیوی اور اپنے بچے کو بیابان میں چھوڑنا پڑا، اللہ کی خاطر یہ بڑی قربانی انہوں نے برداشت کر لی، بڑی قربانی برداشت کر لی. اور اسی طریقے سے اور آگے بڑھے اور آگے بڑھے، اللہ تعالیٰ نے ان کی اکلوتی اولاد بڑھاپے کی اولاد کو ذبح کرنے کا حکم دیا، جس کی خاطر اللہ کی رضا کے لیے انہوں نے اپنے بیٹے کو لٹا دیا، ذبح کرنے کی کوشش کی، اللہ تعالیٰ نے اس آزمائش میں بھی آپ کو کامیاب کیا. توحید ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا خلاصہ ہے،
توحید ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا پیغام ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس توحید کو سمجھیں، اپنی زندگی کا مقصد بنائیں، اسی توحید کے لیے جئیں، اسی توحید کے لیے مریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، ہمارے اپنے معاشرے میں جس کام پر ہمیں سب سے زیادہ توجہ لگانے کی ضرورت ہے، جس کی طرف ہمیں اپنی کوششوں کو لگانا ہے، وہ ایک اللہ کا کلمہ توحید، کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے، اسی اکیلے کی عبادت کی جائے، اپنی عملی زندگیوں میں، اپنے عقیدوں میں، اپنے عبادات میں، اپنے معاملات میں، اپنے اخلاقیات میں، ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی خاطر بندہ کام کرے۔ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین۔ یہ پیغام ہے اللہ تعالیٰ نے دیا کہ اے نبی، آپ اعلان کر دیں کہ میری عبادتیں، میری نمازیں، میری قربانیاں، میرا جینا، میرا مرنا اس رب العالمین اللہ کے لیے ہے جس کا کوئی شریک نہیں ہے، اسی کا مجھے حکم ملا اور میں سب سے پہلے اس پر اسلام لانے والوں میں سے ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، جس ملک میں ہم زندگی گزارتے ہیں، ہندوستان، یہ وہ ملک ہے جس نے توحید دیکھی، جس نے توحید دیکھی، توحید کے پروانے الحمدللہ صحابہ کے زمانے سے لے کر آج تک موجود رہے، اور اس ہندوستان کا امن و امان، اس ہندوستان کا امن و امان اللہ کی توحید، اللہ کے کلمے کو بلند کرنے، ایک اللہ کو ماننے میں ہے۔ معزز حاضرین، تھوڑا سا پیچھے جا کر کے دیکھیں، ایک ہفتہ پہلے ہم نے جنگ آزادی، آزادی ہندوستان کے تعلق سے خوشیاں منائیں۔ یہ آزادی کیسے ملی، یہ آزادی کیسے ملی؟ معزز حاضرین، 1707 میں اورنگزیب کی وفات کے بعد انگریزوں کا بہت زیادہ غلبہ ہونے لگا، وہ آگے بڑھنے لگے، ایک ایک کر کے ہندوستان کے مختلف صوبوں پر اپنا قبضہ زمانہ شروع کیے، اور سب سے پہلی آزادی کی جنگ، باقاعدہ طور پر سب سے پہلی آزادی کی جنگ سراج الدولہ نے لڑی، سراج الدولہ نے لڑی۔ تقریباً 1750 پر 4 ہجری میں سراج الدولہ کے نانا علی وردی خان نے انگریزوں کے خلاف علم جہاد بلند کیا، اور یہ سلسلہ علی وردی خان سے جو شروع ہوا تو آج تک 1940 پر 7 تک چلتا رہا۔ اور یاد رکھیں، اس جنگ آزادی میں، ہندوستان کے آزاد کرنے میں مسلمانوں کا حصہ اگر نکال دیا جائے تو یاد رکھیں، جنگ آزادی، آزادی ہندوستان باقی نہیں رہے گا۔ شروع سے لے کر آخر تک آزادی سے متعلق جو مومنٹ بنا، جو تحریک ہوئی، جو بھی کوششیں ہوئی، مسلمانوں کا اس میں برابر ہاتھ رہا، علماء برابر ساتھ رہے۔ تاریخ دیکھیں۔ معزز حاضرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم بطور ہندوستانی اپنے آبا و اجداد کی تاریخ کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ 1700 سے لے کر کے 1750 سے لے کر کے 1940 پر 7 تک مسلمانوں نے جو قربانیاں پیش کی، مسلمانوں نے جو اپنی قربانیاں پیش کی، اور اسی طریقے سے مسلمانوں نے اپنے جانوں کے نذرانے پیش کیے، مسلمانوں نے ہر قسم کی قربانیاں اس ہندوستان کے نام پہ پیش کی، تو معزز حاضرین، اپنے آبا و اجداد کی اس بڑی قربانیوں کو ضائع نہ ہونے دیں۔ اپنے بچوں کو پڑھانے کی ضرورت ہے، سمجھانے کی ضرورت ہے۔ ہاں، ہر مذہب کے لوگوں نے ساتھ دیا، ہر ایک نے جہاد اس آزادی ہند میں اپنی اپنی کوششیں لگائی، لیکن سب سے نمایاں کردار علماء کا رہا۔ علماء نے لوگوں کے ذہن بنائے، علماء نے علم جہاد بلند کیا۔ چنانچہ 1803 ہجری میں، 1803 عیسوی میں شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ نے انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا۔ جس وقت لوگ آپس میں اختلاف میں تھے کہ ان کے خلاف جہاد کیا جائے نہ کیا جائے، 1803 ہجری میں، 1803 ہجری میں شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ نے جہاد کا فتویٰ دیا، اور اسی طریقے سے ہر ایک اسی جہاد کے لیے لگا رہا۔ معزز حاضرین، حتیٰ کہ ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ اپنے مجلے الہلال اور البلاغ، ان دونوں کے ذریعے مسلمانوں کا، تمام انسانوں کا، ہندوستانیوں کا ذہن بناتے رہے کہ اس ہندوستان کو انگریز کے ظلم و جبر سے آزاد کرنا ہے۔ معزز حاضرین، جتنے لوگوں نے کالا پانی میں سزائیں پائیں، علماء کا اس میں بڑا کردار ہے، سب سے زیادہ سزا پانے والے علماء ہی رہے۔ معزز حاضرین، جواہر لال نہرو کہا کرتے تھے کہ اگر
علماء صادق پور کی قربانیوں کو ایک طرف رکھا جائے اور پورے ہندوستانیوں کی کوششوں کو ترازو کے دوسرے پڑے میں رکھ دے. یاد رکھیں جواہر لال نہرو کے کلمات ہیں کہ علماء صادق پور کی قربانیاں وزنی ہوں گی، بھاری ہوں گی، پورے ہندوستانیوں کی قربانیاں ان کے سامنے کوئی معنی نہیں رکھتی. معزز حاضرین، یہ ہمارے اسلاف کی تاریخ ہے، یہ ہمارا اپنا ہندوستان ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ، والحمدللہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرتا واصیلا. معزز حاضرین، تحریک شہیدین، جلیاں والا باغ، ریشمی رومال کی مومنٹ، اور اسی طریقے سے حادثہ بالا کوٹ، یہ کئی ایسے واقعات ہیں جو علماء کی قربانیوں پہ دلالت کرتے ہیں کہ علماء کرام نے اپنی جان نذرانے کے طور پر پیش کی کہ ہندوستان کو آزاد کیا جائے. تو الحمدللہ اب جا کر کے ہندوستان 1940 برسات میں ان کی تمام کوششوں کے بعد آزاد ہوا. معزز حاضرین، یہ بھی یاد رکھیں کہ تارا چند لکھتا ہے ڈاکٹر تارا چند کہ علماء میں سے تقریباً 500,000 علماء نے اپنی جان کے ایک نذرانے پیش کیے. علماء میں سے 500,000 علماء نے تقریباً اپنی جان کے نذرانے پیش کیے. بنگال کو لے لیں، صادق پور کو لے لیں، اور اسی طریقے سے وہ شہر میسور ٹیپو سلطان جنہوں نے انگریزوں کے خلاف جہاد عالم بلند کیا، عالم جہاد کو بلند کیا تھا. معزز حاضرین، بڑی جنگیں لڑی، حتیٰ کہ 1799 میں جب ان کا انتقال ہوا تو ان کی شہادت کے بعد جنرل ہاؤس کہتا ہے کہ آج سے ہندوستان ہمارا ہے. تو معزز حاضرین، اپنے مسلمانوں کی، اپنے اسلام کی تاریخ کو پہچاننے کی کوشش کریں، ہندوستان کی تاریخ سمجھیں، پڑھیں، پڑھائیں، اپنے بچوں کو بتائیں. کچھ قومیں ہیں، کچھ لوگ ہیں جو اس تاریخ کو مسخ کرنا چاہتے ہیں، تاریخ کو ختم کرنا چاہتے ہیں. یاد رکھیں، تاریخ ختم نہیں ہو سکتی. یہ مسلمانوں کا اور اسی طریقے سے پورے ہندوستانیوں کا خون سیچ کر کے اس ہندوستان کو سجایا گیا ہے. تو معزز حاضرین، ہندوستان میں امن و امان کی کوشش کریں. اگر کوئی فرقہ اس کو ہائی جیک کرنا چاہتا ہے، اس کو اپنی فکر کا غلام بنانا چاہتا ہے، یرغمال بنانا چاہتا ہے، تو کبھی اس ہندوستان کا کوئی بھی شہری، چاہے مسلمان ہو کے غیر مسلمان، اس کو برداشت نہیں کرے گا، یہ چیز آگے نہیں چلے گی. معزز حاضرین، ہندوستان امن و امان کا گہوارہ ہے، ہندوستان امن و امان کا گہوارہ ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. معزز حاضرین، آزمائشیں یہ زندگی کا ایک حصہ ہیں، اور خصوصی طور پر نبی کریم علیہ السلام نے کہا ایک آدمی سے کہ جس نے جب یہ دعویٰ کیا کہ میں اللہ کی خاطر آپ سے محبت کرتا ہوں، آپ کی سنت سے میری محبت ہے، تو نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ اچھے سے دیکھ لو کیا کہہ رہے ہو، اچھے سے سمجھ لو کہ کیا دعویٰ کر رہے ہو، کیونکہ جو مجھ سے محبت کرے گا اس پر فتنے اتنی تیزی سے آئیں گے جیسے کسی برتن کا آخری قطرہ انڈیلنے سے تیزی سے نیچے گر جاتا ہے. معزز حاضرین، آزمائش انسان کی زندگی کا حصہ ہیں، کبھی انسان کو اس کی جان میں، کبھی اس کے مال میں، کبھی اس کے اہل و عیال میں، کبھی اس کے ویوپار میں، کبھی مختلف طریقے سے آزمایا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی آزمائشوں میں کھڑے جمے رہیں، آزمائشوں پر ثابت قدم رہیں. معزز حاضرین، قرآن مجید میں اللہ نے کہا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، کہ اللہ تعالیٰ کی یہ سنت رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ آزماتا ضرور ہے. اسی قسم کی آزمائش ہمارے اپنے مسلمان بھائیوں، کیرلا کے بھائیوں پر آئی ہوئی ہے، کیرلا کے ہندوستانی اور ہمارے اپنے کئی مسلمان بھائی ہیں جو اس آفت کا شکار ہیں. ناگہانی آفت ہے، قدرتی آفت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بارشیں نازل کی جو ضرورت سے زیادہ ہو گئیں تو ان کے لیے عذاب بن گئیں، ان کے لیے مصیبت بن گئیں. معزز حاضرین، یہ جہاں پر اپنے لیے عبرت ہے، جہاں پر ان کے لیے آزمائش ہے، وہیں پر ہمارے لیے ایک نصیحت ہے. معزز حاضرین، انسان اپنے دین پر جمع رہے، توحید پر قائم رہے، اللہ تعالیٰ کی حفاظت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ حفاظت کرتا ہے. اور اگر کسی ناگہانی آفت سے انتقال بھی ہو جائے، موت بھی ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ کی توحید پر وہ جمع رہے، اللہ کی توحید پر وہ جمع رہے، اللہ تعالیٰ اس کی آخرت کو ضائع نہیں کرتا، اللہ اس کی آخرت کو ضائع نہیں کرے گا. تو معزز حاضرین، اپنے ان بھائیوں پر جو مصیبت آئی ہوئی ہے، اس میں ایک مسلمان کا فرض بنتا ہے، ایک مسلمان کا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے بھائیوں کے سامنے جو مدد پیش کر سکتا ہوں مدد پیش کرے. تقریباً سب لوگوں کو پتا ہے کہ آج کل کیرلا کے کیا حالات ہیں، کن مصیبتوں سے وہ دوچار ہیں. معزز حاضرین، اپنے ہاتھ سے جو ہو سکتا ہو آگے بڑھ کے ان کو دیں، ان کو مالا مال کریں،
بڑی مصیبت میں ہے، بڑی آفت میں ہے۔ تقریباً 100 سال میں یہ بہت بڑا طوفان ہے، بہت بڑا سیلاب ہے، بہت سخت بارشیں ہیں جس کا وہ شکار ہوئے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ان بھائیوں کو اپنی دعاؤں میں نہ بھولیں، دعائیں سب سے اہم ہے، اور دعاؤں کے بعد آپ کا دست تعاون، مدد کے لیے جو ہاتھ آپ کا بڑھ سکتا ہو جتنا بڑھ سکتا ہو بڑھائیں۔ اور معزز حاضرین، ایسا نہ کریں کہ قربانی نہ دیں، قربانی کا پیسہ وہاں پہ دے دیں، یہ غلط بات ہے۔ قربانی ضرور دیں لیکن قربانی میں کمی کر لیں۔ جیسے کوئی 2-4 بکرے دیتا ہو، 1-2 بکرے پہ اکتفا کر لے، 2-4 گائے بیل دیتا ہو، 1 بیل پہ اکتفا کر لے اور باقی پیسہ وہاں بھیج دے، اور جو قربانی دے، قربانی کے علاوہ جو پیسہ دے سکتا ہو اللہ کے راستے میں دے۔ معزز حاضرین، آج آپ دیں گے، اللہ محفوظ رکھے۔ اگر آپ پر کوئی آفت ہو، اللہ محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ دوسروں کے ہاتھ کھلائے گا، دوسروں کے ذریعے آپ کو مدد پہنچائے گا۔ واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، کہ جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہے، اللہ تعالیٰ اس کی مدد میں لگا رہتا ہے۔ اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، آج خوشی کا موقع ہے، قربانیوں کا دن ہے، عید کے بعد قربانی کی جاتی ہے، جائیں اللہ کے نام پہ قربان کریں، اللہ کے نام پہ قربان کریں۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک حکم ہے کہ جس کو اللہ نے حیثیت دی ہے وہ کبھی قربانی کو نہ چھوڑے، قربانی نہ چھوڑے، جو طاقت ہے قربانی ضرور کرے۔ اور معزز حاضرین، یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کو قربانیوں کا نہ گوشت چاہیے، نہ خون چاہیے، نہ کوئی اور چیز اللہ کو چاہیے۔ اللہ کو چاہیے تمہارے دلوں کی کیفیت چاہیے، دلوں کا تقویٰ چاہیے۔ ایمان کو اللہ جانچنا چاہتا ہے، ایمان کو اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کس خلوص کے ساتھ، کس ایمان کے ساتھ، ریاکاری کے بغیر، دکھاوے کے بغیر، بغیر کسی کو تکلیف پہنچائے آپ کتنے اچھے انداز سے اللہ کے نام پر جانور قربان کرتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ کے نام پر قربانی کریں، خود بھی کھائیں، رشتہ داروں کو کھلائیں، پڑوسیوں کو کھلائیں، غریبوں کو کھلائیں، ہر ایک کے حق کو یاد رکھیں۔ یاد رکھیں، اللہ کی طرف سے مہمان نوازی ہے، اللہ کی طرف سے مہمان نوازی ہے، اس مہمان نوازی کو قبول کریں، اور کسی بندے کو بھوکا نہ رہنے دیں، کسی بندے کو بھوکا نہ رہنے دیں، ہر ایک کو مالا مال کریں، ہر ایک کو دیں۔ معزز حاضرین، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم تحفہ ہے۔ اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، وہیں پر یہ بات یاد رکھیں، اسلام نظافت کا دین ہے، اسلام صفائی ستھرائی کا دین ہے، اسلام پاکی صفائی چاہتا ہے۔ تو اس قربانی کو دوسروں کے لیے آفت کا ذریعہ نہ بنائیں، اس قربانی کے جو گندگیاں نکلتی ہیں، ان گندگیوں کو کسی اور کی تکلیف کے پہنچنے کا ذریعہ نہ بنائیں، پاکی صفائی کا پورا خیال رکھیں، پاکی صفائی کا پورا خیال رکھیں۔ اپنا گھر ہو، پڑوسیوں کا گھر ہو، سامنے کی جگہ ہو، یا جو جگہ کیوں نہ ہو، پاکی صفائی کا پورا خیال رکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پاکی صفائی کا اسلام میں بڑا درجہ بیان کیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ پاکی صفائی ایمان کا ایک حصہ ہے، پاکی صفائی ایمان کا ایک حصہ ہے۔ تو معزز حاضرین، پاکی صفائی کا خیال رکھیں، اور یاد رکھیں، یہ 3 دن، آج کے بعد کے مزید 3 دن، 11 تاریخ، 12 تاریخ اور 13 تاریخ، یہ تمام کے تمام قربانیوں کے دن ہیں، یہ تمام قربانیوں کے دن ہیں۔ آج قربان کریں، آج نہ ہو تو کل قربان کریں، پرسوں قربان کریں، ایک اور دن قربانی کریں۔ 4 دن اللہ تعالیٰ نے قربانیوں کے رکھے ہیں، جس کو جیسی سہولت اللہ کے نام پہ قربان کرے۔ اور ان دنوں میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے کہ یہ دن ایام اکل و شرب و ذکر اللہ عز و جل، یہ کھانے پینے کے دن ہیں، یہ کھانے پینے کے دن ہیں اور اللہ کے ذکر کے دن ہیں۔ تو بندہ کھانے پینے میں آ کر کے اللہ کی نافرمانی کا شکار نہ ہو، سرکش نہ بنے، اللہ کی نعمتوں کو کھا کر کے اللہ کا نافرمان نہ بنے، اللہ کی نعمتوں کا استعمال کرے، وہیں پر وہ اللہ کا ذکر کرے، اللہ کا ذکر کرے، اللہ کی یاد کرے۔ اسی وجہ سے یہ سنت ہے کہ 9 تاریخ سے لے کر کے، 9 تاریخ سے گزری ہوئی کل کی فجر سے لے کر کے 13ویں تاریخ، ایام تشریق کے سورج کے غروب ہونے تک بکثرت اللہ کی تکبیر کہنی چاہیے۔ اللہ اکبر کبیرہ، والحمدللہ کثیرہ، یا اللہ اکبر واجل، اللہ اکبر علامہ ہدانا، یا اس قسم کے جو کلمات ہیں، تکبیر کے کلمات، اپنے گھروں میں ہوں، اپنے دکانوں میں ہوں، راستوں پر چلتے پھرتے ہوں، یا جس حالت میں ہو اس حالت میں اللہ کی تکبیر بلند کرتے رہیں، کیونکہ اللہ نے بڑی عظیم نعمت سے ہمیں نوازا ہے، بڑی عظیم نعمت سے ہمیں نوازا ہے، اور شکر کے ذریعے اللہ تعالیٰ نعمتوں کو مزید بڑھاتا ہے۔ معزز حاضرین،
العالمین، اس عظیم نعمت کا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اس عظیم نعمت پر اللہ کا شکر ادا کریں اور اللہ کی فرما برداری کریں، اللہ کی نافرمانیوں سے پرہیز کریں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عید کو ہمارے لیے عید سعید بنائے، بابرکت عید بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے امن و امان کا اس کو ایک بہترین ذریعہ بنائے، اور اللہ تعالیٰ اس عید کو ہمارے ایمان کی بہتری اور صحت کی بہتری کا ذریعہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم میں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو عطا فرمائے، ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلی شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو لوگ کسی آزمائش کا شکار ہوں، خصوصی طور پر کیرلا کے ہمارے افراد، یا اسی طریقے سے دنیا کے جس مقام پر جو کسی بھی قسم کی آزمائش کا شکار ہو، اللہ تعالیٰ ان کی آزمائشوں کو ختم فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں فرمائے، اللہ تعالیٰ ان میں بیماروں کو شفا نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ان میں جو مر چکے ہوں، جن کا انتقال ہو چکا ہو، اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان میں جو بھی مسلمان ہیں ان کو جنت الفردوس نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری جو قربانی ہم پیش کرنے جا رہے ہیں اسے پورے اخلاص کے ساتھ ہم سے قبول فرمائے۔ آمین۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، یہ تکبیر کثرت سے کہتے رہیں، آج سے 3 دن بعد تک بھی اس تکبیر کا سلسلہ ہمیشہ جاری رکھیں، یہ صرف نماز کے بعد کا ذکر نہیں ہے، ہمیشہ کہنے والا ذکر ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔